یونیورسٹی انتظامیہ نے طلبہ کا گلا گھونٹنے کے بعد صحافیوں پر ظلم و تشدد کی انتہا کر دی۔ یونیورسٹی انتظامیہ نے پہلے نجی ٹی وی چینل کی ٹیم پر حملہ کیا اور لاٹھیاں برسائیں۔ نوجوان صحافیوں کو سڑک پر گرا کر ٹھڈے مارے گئے، ان سے کیمرہ اور دیگر سامان بھی چھین لیا۔ یونیورسٹی کے باہر مزید صحافی پہنچے اور ظلم کے خلاف آواز بلند کی تو سیکیورٹی گارڈ نے ایک بار پھر علاقہ میدان جنگ بنا دیا۔ نہتے صحافیوں کو لاٹھیاں ماری اور پتھراؤ شروع کر دیا، جس سے 6 صحافی شدید زخمی ہو گئے، جنہیں ہسپتال منتقل کیا گیا۔ نجی ٹی وی چینل کی 2 گاڑیاں بھی تباہ کر دی گئیں۔ پولیس دور کھڑی تماشا دیکھتی رہی۔ صحافیوں کا کہنا تھا کہ وہ تو فرائض کی ادائیگی میں مصروف تھے۔ کوریج بھی جو تھی وہ گیٹ کے باہر دی جا رہی تھی، اور گارڈز نے آ کر جو ہے رپورٹر کو اور اس کے علاوہ جو اس کا ڈرائیور ہے اسے بھی تشدد کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے آتے ہی ہمیں مارنا شروع کر دیا، ہمارے کیمرے توڑ دیے کہ یہاں سے بھاگو، ہم تمہیں کوریج نہیں کرنے دیں گے۔ صحافیوں نے واقعے کے خلاف یونیورسٹی چوک میں شدید احتجاج کیا اور تھانہ سیول لائن میں یونیورسٹی کے وائس چانسلر اور سیکیورٹی گارڈز کے خلاف درخواست دے دی، لیکن پولیس نے یہ کہہ کر صاف انکار کر دیا کہ افسران کہیں گے تو مقدمہ درج کیا جائے گا۔ کیمرامین علی رضا کے ساتھ حسام احمد، 92 نیوز، فیصل آباد۔